أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة، قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، حاضرین نماز تراویح، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پردہ نشین خواتین اسلام، مائیں اور بہنیں، اللہ کا شکر ہے کہ رمضان مبارک کا تیسرا روزہ مکمل کرنے کی اللہ نے ہمیں توفیق عطا فرمائی. اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی اس روزے کا اجر و ثواب عطا فرما، اور اللہ تبارک و تعالی نے جو وعدہ کیا ہے، الصوم لی وانا اجزی بہ، روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی روزے کا اجر و ثواب عطا فرماؤں گا. روزے کا ثواب اتنا زیادہ ہے کہ اللہ نے اس کی مقدار کو مقرر نہیں فرمایا کتنا ثواب دے گا. اللہ بے انتہا اجر و ثواب دیتا ہے روزے دار کو، اتنا دوں گا اتنا دوں گا یہ نہیں کہا، بلکہ روزہ میرے لیے ہے اور میں جتنا چاہے روزے دار کو اجر و ثواب عطا فرماؤں گا. اللہ تعالی ہم تمام کو روزے کا اجر و ثواب عطا فرمائے. گرمی بہت زیادہ ہے، مشقت بہت زیادہ ہے، دھوپ کی تمازت کے باوجود اللہ کے فضل و کرم سے آپ تمام حضرات روزے کی پابندی کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ باب الریان سے جنت میں ہم تمام کا داخلہ عطا فرمائے. عزیزان گرامی، حافظ صاحب نے آج قرآن مجید کا چوتھا پارہ سنایا، چارواں پارہ، چوتھا پارہ. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، اس سے پہلے آیات آل عمران میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت مریم ان کی والدہ کی کچھ باتوں کا ذکر فرمایا، اور اسی طریقے سے حضرت مریم کے والد کا نام عمران تھا اور مریم کے والدہ کا نام ام حنہ تھا. انہوں نے نظر مانا، عمران کی بیوی نظر مانی کہ اللہ اگر مجھے بیٹا دے گا تو میں بیٹے کو اللہ کے راستے میں لگا دوں گی، اللہ کے لیے وقف کر دوں گی. وَإِذَ قَالَتْ، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، وَإِذْ قَالَتْ اِمْرَأَتُ عِمْرَان، جب عمران کی بیوی نے اللہ سے نظر مانا، اے میرے پروردگار، میرے پیٹ میں جو کچھ بھی ہے، اے اللہ میرے بیٹے کو میں تیرے راستے میں لگا دوں گی، تیرے راستے میں وقف کر دوں گی، اسے دین کی خدمت میں لگا دوں گی. جب حضرت مریم کی والدہ، میرے بھائیوں، جب انہوں کو زچگی ہوئی تو بیٹے کے بجائے بیٹی ہوئی، بیٹے کی تمنا کی تھی مریم کی ماں نے، مریم کی ماں کو بیٹے کی بڑی خواہش تھی لیکن بیٹی ہوئی. اللہ سے کہا کہ اے اللہ میں نے بیٹا مانگا تھا، تو نے مجھے بیٹی دی، میں نے اس کا نام مریم رکھا ہے. اللہ فرماتا ہے کہ وہ بیٹی تیرے بیٹے کے جیسے نہیں ہے، یہ بیٹی کی شان ہی کچھ اور ہے، مریم کی شان ہی کچھ اور ہے.
تم اس بیٹے سے بھی زیادہ جس کی تمنا تم کرتے تھے اس سے بھی زیادہ بابرکت ثابت ہوں گی، یہ تمہاری بیٹی مریم۔ اللہ تبارک و تعالی نے یہ مقام حضرت مریم علیہ السلام کو عطا فرمایا۔ مریم علیہ السلام بڑی ہوئی، اللہ کے راہ میں ان کی ماں نے لگا دیا اور وہ ہمیشہ اللہ کے ذکر میں ہوتی، اللہ کی یاد میں ہوتی، اللہ کے ذکر میں ہوتی، اللہ کی یاد میں ہوتی۔ ان کے خالو زکریہ علیہ السلام جو اللہ کے نبی تھے ان کو توشہ لے جاتے تھے، کھانے کا توشہ لے جاتے تھے۔ کون؟ خالو۔ کس کے خالو؟ مریم علیہ السلام کے خالو۔ مریم کے خالو زکریہ علیہ السلام ان کو کھانے کا توشہ لے جاتے تھے ان کے کمرے میں۔ ایک دن کیا دیکھتے ہیں ان کے کمرے میں بنا موسم کے پھل ہیں، موسم نہیں وہ پھلوں کا، بہترین قسم کے پھل ان کے کمرے میں، ان کے روم میں موجود ہیں۔ زکریہ علیہ السلام حیران ہو گئے، اے مریم یہ کمرے میں، تیرے کمرے میں یہ موسم کے پھل، بنا موسم کے پھل کہاں سے آئے؟ اتنے پھل فروٹ کہاں سے آئے تیرے کمرے میں؟ قالت هو من عند اللہ، مریم نے کہا اللہ مجھے رات میں کھلاتا ہے، اللہ تعالیٰ مجھے پھلوں کا انتظام فرماتا ہے، اللہ میرے گھر، اللہ میرے روم میں، میرے کمرے میں اللہ نے پھل فروٹ عطا فرمایا، یہ تمام کے تمام جتنے پھل ہیں وہ اللہ بھیجا، اللہ مجھے بھیجتا ہے، اللہ مجھے کھلاتا ہے۔ تو زکریہ علیہ السلام سوچنے لگے اللہ تعالیٰ مریم کو بنا موسم کے پھل اللہ جب کھلاتا ہے، جنت سے پھل مریم کے کمرے میں نازل ہو سکتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بڑھاپے میں بیٹا کیوں نہیں عطا کر سکتا؟ اللہ مجھے بڑھاپے میں بیٹا کیوں نہیں عطا کر سکتا؟ حضرت زکریہ علیہ السلام نے اللہ کے سامنے اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر دعا فرمایا، اے میرے پروردگار میں بوڑھا ہو گیا ہوں، اے پروردگار میں بوڑھا ہو گیا ہوں، میری بیوی بالکل بانجھ اور بوڑھی ہو گئی ہے، اللہ ہم کو بیٹے کی بڑی تمنا ہے، اللہ ہم کو اولاد کی بڑی تمنا ہے، اے اللہ تو ہمیں بیٹا عطا فرمان۔ اولاد کی بڑی آزمائش ہوتی ہے میرے بھائیوں، جن کے گھر میں اولاد نہیں ہے وہ تڑپتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، کاش ہم کو ایک اولاد ہوتی، کاش ہم کو بیٹا ہوتا، کاش ہم کو بیٹی ہوتی۔ اولاد اللہ کی بڑی نعمت ہے، اس نعمت کی قدر کرو، اولاد کو نیک بناؤ۔ چنانچہ زکریہ جیسے نبی اللہ کے سامنے دعا فرمائے، اللہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں، میری بیوی بانجھ اور میری بیوی بوڑھی ہو چکی ہے، لیکن اے اللہ مریم کے کمرے میں بنا موسم کے جنت کے پھل بھیجنے والے میرے پروردگار، میری بیوی کو حاملہ فرما، اللہ مجھے بڑھاپے میں ایک بیٹا عطا فرما۔ کیا دعا رہیں گی؟ نیک بیٹا عطا فرما، پیارا بیٹا عطا فرما۔ اللہ تعالی جوش میں آیا، واسطہ انہوں نے دیا، انہوں نے کہا کہ اے اللہ تو نے مریم کو بنا موسم کے پھل کھلا دیا، اے اللہ مجھے بھی ایک بیٹا عطا فرما، مجھے بھی ایک بیٹا عطا فرما۔ اللہ تعالی نے کہا کہ انشاءاللہ، اللہ نے کہا کہ ہم تم کو بیٹا عطا فرمائیں گے، وہ بیٹے کا نام یحییٰ ہوگا، وہ بیٹے کا نام یحییٰ ہوگا، تیری بیوی کو بیٹا ہوگا۔ اللہ کی قدرت سے اللہ تبارک و تعالی اپنی عطا سے تیرے بیوی کو، تیری بیوی کو اللہ تعالی بیٹا عطا فرمائے گا۔ زکریہ علیہ السلام بے چین تھے، بے قرار تھے، اللہ کوئی نشانی دے، دل کو صبر نہیں آ رہا ہے، تو مجھے بڑھاپے میں بیٹا دے گا، میری دعا قبول کر لیا، میری بوڑھی بیوی کو تو بیٹا عطا فرمائے گا، مجھ جیسے بوڑھے کو تو بیٹا عطا فرمائے گا، میری دعا سن لیا، اللہ مجھے صبر نہیں آ رہا، میں بے چین ہوں، میں بے قرار ہوں، نشانی دے، ایک نشانی عطا فرما۔ اللہ نے فرمایا کہ 3 دن تک تیری زبان بند ہو جائے گی، نشانی یہ ہے کہ تجھے بیٹا ہوگا، تجھے اولاد سے تیری گود ہری بھری ہوگی، اس کی نشانی یہ ہے کہ تو 3 دن تک بات نہیں کر سکے گا، سوائے اللہ کے ذکر سے کوئی بات تیری زبان سے نہیں نکلے گی، کسی کو بات کرنا چاہے تو بات نہیں کر سکتے، اللہ کا نام لینا چاہے تو اللہ کا نام زبان سے نکلتا، ذکر کرنا چاہے تو ذکر زبان سے نکلتی، لیکن کسی سے بات کرنا ہے، خیریت پوچھنا ہے، تو ان کی زبان چلتی نہیں تھی۔ فرمایا یہ نشانی ہے زکریہ، تجھے اولاد ہونے کی نشانی ہے، یہ اللہ نشانی عطا فرمایا۔ آخر اللہ تعالی
اولاد عطا فرمایا۔ میں یہاں ان لوگوں سے خطاب کرنا چاہتا ہوں جو بہت پریشان ہوتے ہیں کہ ہم کو بچے نہیں بچے نہیں۔ اللہ نبیوں کو بھی آزمایا، اولاد نبیوں کو بھی نہیں تھی، انہوں نے صبر کیا، اللہ سے دعا کیا، اللہ سے گڑ گڑائے، تو اللہ تعالیٰ آخر کار اللہ تعالیٰ ان کو اولاد سے نوازا، جیسے زکریا علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہاں نیک بیٹا، متقی بیٹا، پرہیزگار بیٹا، اللہ والا بیٹا یحییٰ عطا فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے۔ یحییٰ علیہ السلام بڑے نام والے ہوئے، اللہ کے نبی بنے، اللہ کے رسول بنے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں مریم کا ذکر کرنے کے بعد حضرت عیسیٰ کا ذکر فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام نے بچپن میں ماں کے گود میں انہوں نے بات کیا، ان کی تعریف کی اللہ تعالیٰ نے، ان کے معجزہ کہ مٹی سے پرندے کا پتلا بناتے، اس میں پھونک مارتے تو پرندہ زندہ ہو کے اڑ جاتا۔ عیسیٰ علیہ السلام کسی اندھا آدمی ان کے پاس آتا جسے دونوں آنکھیں نہیں، اپنا ہاتھ رکھ کے ایسا پھیر دیتے تو دونوں آنکھیں روشن ہو جاتی، وہ دیکھنے والا بن جاتا۔ کوئی جزامی کی بیماری والا، بڑی بیماری والا آتا جس کے پوری انگلیاں جھڑ گئی ہوتی تھیں، اس پر ہاتھ رکھتے تو شفا ہو جاتی۔ مردوں کو زندہ کرتے تھے اللہ کے حکم سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ تم بھی بإذن اللہ، اللہ نے یہ معجزات، یہ قدرتیں اللہ کی طرف سے اللہ نے عطا فرمایا تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا ہم نے عیسیٰ کو بغیر باپ کے پیدا فرمایا۔ عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا ہونے بھی معجزہ تھا، بغیر باپ کے اللہ نے پیدا فرمایا۔ بغیر باپ کے پیدا ہونے سے کرسچنوں نے یہ سمجھا کہ عیسیٰ خدا کے بیٹے ہیں، عیسیٰ خدا کے بیٹے نہیں۔ لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد، اللہ کو نہ بیٹا ہے، اللہ کو نہ بیٹی ہے، اللہ کا نہ کوئی رشتہ دار ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا معجزہ ہے، اللہ بغیر باپ کے اللہ نے عیسیٰ کو پیدا فرمایا۔ اللہ قرآن مجید میں بہت بڑی دلیل عطا فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا ہونے سے کہتے ہو کہ خدا کے بیٹے ہیں، استغفر اللہ، بہت بڑا گناہ ہے، خدا کا بیٹا نہیں بولنا چاہیے، حرام ہے، اللہ کو نہ بیٹا ہے نہ بیٹی ہے۔ اللہ مثال دیتے ہوئے فرمایا ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم، فرمایا عیسیٰ کی مثال اللہ کے پاس آدم کی مثال ہے۔ آدم کو اللہ نے مٹی سے بنایا، نہ آدم کو باپ تھا نہ ماں تھی۔ اللہ اکبر، حضرت آدم علیہ السلام کو ماں باپ نہیں تھے۔ جب ماں باپ کے بغیر آدم علیہ السلام کو اللہ نے پیدا کیا، بغیر ماں باپ کے پیدا کیا، یہاں تو عیسیٰ کی ماں تھی، عیسیٰ علیہ السلام کی تو ماں تھی مریم، لیکن وہاں آدم کو ماں بھی نہیں باپ بھی نہیں، بغیر ماں باپ کے مٹی کے پتلے میں اللہ نے قم بإذن اللہ اپنی روح سے پھونک کر حضرت آدم علیہ السلام کو بنایا۔ اے کرسچنوں، اے عیسائیوں، بغیر باپ کے پیدا ہونے سے عیسیٰ کو خدا کا بیٹا کہتے ہو تو پھر آدم کو کیا بولو گے کہ بغیر ماں باپ کے اللہ نے پیدا فرمایا؟ ایسی دلیل اللہ تعالیٰ عطا فرمایا، ایسی برہان، ایسی دلیل، ایسی زبردست اللہ تعالیٰ ثبوت عطا فرمایا کہ آدم کو بغیر ماں باپ کے اللہ نے پیدا فرمایا۔ اس کے بعد آج کے میرے بھائیو، یہ چوتھے پارے میں لن تنال البر حتی تنفق مما تحبون، تم جنت پا نہیں سکتے جب کہ تک کہ تم اپنی پسندیدہ چیز کو اللہ کے راستے میں خرچ نہ کر لو۔ اللہ کے راستے میں اپنی پسندیدہ چیز کو، جو چیز پسند ہے اسے اللہ کے راستے میں دو، جنت اسی کو ملے گی جو اپنی پسندیدہ چیز کو اللہ کے راستے میں جو قربان کرتا ہے، اللہ کے راستے میں دیتا ہے۔ ہم جو کپڑے خراب ہوتے ہیں وہ فقیروں کو دیتے کہ نہیں دیتے؟ جو کپڑے خراب ہو گئے، کپڑے بوسیدہ ہو گئے، کپڑے پھٹ گئے، ایسے کپڑے فقیروں کو دیتے ہیں۔ رات کا کھانا باسی ہو گیا، صبح میں باسی کھانا میرے بھائیو فقیروں کو ڈالتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے جو تم کھاتے ہو دوسروں کو کھلاؤ، جو تم پہنتے ہو دوسروں کو پہناؤ، اور فرمایا تمہاری پسندیدہ چیز کو اللہ کے راستے میں قربان کرو، اللہ کے راستے میں دو۔ یہ آیت اتری، یہاں البر کے معنی جنت ہے، لن تنال البر،
تم ہرگز جنت پا نہیں سکتے جب تک کہ تم اپنی پسندیدہ چیز کو. یہ آیت اترنے کے ساتھ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کی خدمت میں بھاگتے بھاگتے آئے, دوڑتے دوڑتے آئے, اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرا بہترین بغیچہ جو مسجد نبوی کے سامنے ہے, آپ کی مسجد کے سامنے جو میرا بڑا بغیچہ ہے جس میں آپ پانی پیتے ہیں, جس کا بہترین چشمہ بڑا ہی میٹھا چشمہ ہے, جس کے کھجور بڑے میٹھے ہیں, میرا پسندیدہ بغیچہ ہے, میں اللہ کے راستے میں خیرات کرنا چاہتا ہوں. صحابہ اکرام کتنے دل والے تھے, کتنے اللہ والے تھے, بڑا بغیچہ مسجد کے سامنے, اللہ کے نبی نماز پڑھ کر وہ بغیچے میں جاتے تھے. طلحہ, ابو طلحہ کا بغیچہ, کھجوروں کا بغیچہ, اس کے کنویں کا پانی بڑا میٹھا پانی, اللہ کے نبی وہ پانی پیتے تھے. فرمایا کہ یہ بغیچہ میں اللہ کے راستے میں خیرات کرنا چاہتا ہوں, میں بڑا پسندیدہ بغیچہ ہے یہ. اللہ کے نبی نے فرمایا ایسا مت کرو, بلکہ یہ آپ کا بغیچہ جو ہے وہ آپ کے رشتہ داروں میں تقسیم کرو, آپ کے رشتہ داروں میں دینا بھی ثواب کا کام ہے, رشتہ داروں میں اپنے خاندان میں تقسیم کرو, اپنے بغیچے بیروحا کو اپنے خاندان والوں میں رشتہ داروں میں تقسیم کرو, اللہ تعالیٰ آپ کو جو ثواب عطا فرمائے گا. رشتہ دار اگر غریب ہیں ان کو دینا ڈبل ثواب. لوگ بولتے ہیں کہ آپ بڑے مالدار ہیں, پیسے لے جا کے آدونی میں دے رہے فقیروں کو, لے جا کر بنگلور میں بانٹ رہے فقیروں کو غریبوں کو زکات کا مال, لے جا کے دلی میں دے رہے. نہیں, سب سے زیادہ حقدار آپ کے خاندان میں, آپ کے گھر والے میں جو غریب ہے جو فقیر ہے ان کو دینے سے آپ کو ڈبل ثواب عطا فرماتا ہے اللہ تعالیٰ. پہلے اپنے گھر والوں کا خیال کیجئے, آپ کے رشتے میں آپ کے خاندان والوں میں جو بھی غریب ہیں ان کو تلاش کر کے ان کو دیجئے ڈبل ثواب. کہیں آپ کو یہاں پیسے ہیں آپ کے, لے جا کر آپ کہیں کرنول میں یا کہیں دوسری جگہ جا کر غریبوں کو دے رہے ہیں تو اس کا ثواب اتنا بڑا نہیں ملتا جب آپ اپنے خاندان کے غریبوں کو دیتے ہیں, اللہ اس کا ڈبل ثواب عطا فرماتا ہے. یہی بات اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طلحہ سے فرمایا, اپنے رشتہ داروں کو بیروحا بغیچہ اسے تقسیم کر دو, ان کو دے دو تو اللہ تعالیٰ بہترین ڈبل ثواب عطا فرمائے گا. میرے بھائیوں, یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے. اس کے بعد آج کے چوتھے پارے میں ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں بنی اسرائیل نے یہ مشہور کر رکھا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام اونٹ کا گوشت نہیں کھاتے تھے, اس لیے اونٹ کا گوشت حرام ہے, اونٹ کا گوشت حرام ہے. کل طعام کان حلا لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل ولا نفسی. کہ ابراہیم علیہ السلام اونٹ کا گوشت نہیں کھاتے تھے اس لیے اونٹ کا گوشت کھانا حرام ہے, اس لیے یہودی اسرائیل اسرائیل بنی اسرائیل یہ اونٹ کا گوشت نہیں کھاتے تھے. اللہ تعالیٰ اس کا جواب دے رہا ہے, فرمایا ابراہیم علیہ السلام کبھی ایسا خیال نہیں کرے. ابراہیم علیہ السلام اونٹ کا گوشت کھاتے تھے, ابراہیم علیہ السلام اونٹ کا گوشت استعمال کرتے تھے, تورات میں بھی ہم نے لکھا ہے کہ تورات میں بھی اللہ تعالیٰ نے اونٹ کے گوشت کو حلال کیا ہے. البتہ ایک مرتبہ ابراہیم کی اولاد میں اسحاق کے بیٹے یعقوب علیہ السلام کو ایک مرتبہ ذرا بیماری آ گئی. ایک بیماری کی وجہ سے انہوں نے کہا اے اللہ اگر مجھے بیماری سے شفا دے گا تو میں آئندہ سے اونٹ کا گوشت تو اپنے اوپر حرام کر لیتا ہوں, میں نہیں کھاتا. یعقوب علیہ السلام نے اپنے اوپر اونٹ کے گوشت کو حرام کر لیا تھا, ابراہیم علیہ السلام نے کبھی اونٹ کے گوشت کو حرام نہیں کر لیا. اللہ تعالیٰ اس کا جواب دے رہا ہے. وہ بھی کب؟ یعقوب علیہ السلام بیمار ہوئے تھے, نظر مان لیے تھے کہ اگر میں اچھا ہوا تو میں کبھی اونٹ کا گوشت نہیں کھاؤں گا. تو فرمایا یہ اے حضرت یعقوب کے دل کی بات تھی, یعقوب کی ذاتیات میں سے تھے, یعقوب کے ذاتی فیصلہ تھا, نہ تورات میں ہے نہ انجیل میں ہے نہ بنی اسرائیل کے نبیوں کو اللہ نے حکم دیا, اللہ تعالیٰ نے اونٹ کے گوشت کو اللہ نے حلال کیا. فرمایا لوگو جس کو اللہ نے حلال کیا اس کے اپنے اوپر حرام نہ کر لو. اللہ نے حرام و حلال کو تمام دنیا کے انسانوں کے سامنے اللہ نے واضح فرما دیا. آپ کی طبیعت نہیں لگ رہی وہ الگ بات ہے, آپ گائے کا گوشت نہیں کھاتے وہ تمہاری طبیعت کی بات ہے, لیکن حرام نہیں سمجھنا. اسلام منع کرتا ہے, آپ کی طبیعت نہیں لگتی بچپن سے آپ گائے کا گوشت نہیں کھائے بکرے کا گوشت کھائے تو کوئی بات نہیں, آپ نہیں کھا رہے کوئی بات نہیں, لیکن حرام نہیں سمجھنا.
حرام نہیں بولنا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے جسے حلال کیا ہے وہ آپ کے پرسنل میٹر ہے کہ آپ کی طبیعت کو یہ گائے کا گوشت یا اونٹ کا گوشت آپ نہیں کھانا چاہتے ہیں وہ الگ بات ہے، لیکن حرام سمجھنا یہ گناہ کی بات ہے، اللہ تعالیٰ اس سے بہت ہی اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے۔ اس کے بعد فرمایا ان اول بیت وضع للناس الذي ببکہ، آج کے چوتھے پارے میں اور ایک بات فرمائی گئی، دنیا کی گھروں میں سب سے پہلا گھر اللہ کے، اللہ کا وہ اللہ کا سب سے پہلا گھر وہ کون سا ہے؟ وہ کعبۃ اللہ ہے، مسجد حرام ہے۔ دنیا کے بت قدوں میں پہلا وہ گھر خدا کا، ہم اس کے پاس باں ہیں، وہ پاس باں ہمارا۔ یہودی کہتے تھے، بنی اسرائیل کہتے تھے، بیت المقدس نبیوں کا قبلہ ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ کو قبلہ بنائے ہیں، یہ عجیب سی بات لگ رہی ہے۔ اللہ اس کا جواب دیا، دنیا میں پہلی مسجد جو بنی وہ بیت المقدس نہیں بلکہ کون سی؟ کعبۃ اللہ کی مسجد حرام، آدم علیہ السلام نے بنایا، آدم علیہ السلام نے بنایا سب سے پہلے اللہ کا گھر جو مکہ مکرمہ ہے۔ للذی ببکہ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ، پہلے مکہ نام نہیں تھا، مکے کا نام پہلے مکہ نہیں تھا، اس کا پرانا نام ذکر فرمایا اللہ تعالیٰ چوتھے پارے میں۔ مکے کا پرانا نام کیا تھا؟ بکہ، یعنی برکت والا، برکت والا شہر، برکت والا وہ مقام، برکت والا وہ ایام، برکت والے وہ مقامات ہیں، وہ مقامات تمام کے تمام برکت والے ہیں، پہلی مسجد۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی دنیا میں سب سے پہلا کون سی اللہ کی مسجد تھی؟ فرمایا اللہ کے نبی نے کعبۃ اللہ کی مسجد، کیا اس کے بعد، کیا اس کے 40 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے بیت المقدس بنایا، مسجد اقصیٰ بنایا، کتنے 40 سال بعد، کعبۃ اللہ کی مسجد حرام کے 40 سال بعد۔ ابن ماجہ کی حدیث میں ہے یہ مقام، اللہ تعالیٰ فرمایا کہ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ، پہلی مسجد جو ہے وہ مکے میں ہے، جو سب سے پہلے دنیا میں پہلی مسجد اللہ نے بنایا، اس کے بعد بیت المقدس مسجد اقصیٰ، اتنی برکت والی ہے، اتنی برکت والی ہے۔ ابن ماجہ کی حدیث میں ہے اللہ کے حبیب امام کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو ایک جو کعبۃ اللہ میں ایک نماز پڑھنا، جی عمرہ کرنے والے، حج کرنے والے بڑے خوش نصیب ہیں، جو کعبۃ اللہ میں جا کر ایک نماز پڑھتے ہیں 100,000 نمازوں کے برابر ثواب، 100,000 نماز، 100,000 نماز کے برابر ثواب، برکت ہی برکت ہے۔ اللہ نے اس شہر کو، اللہ نے اس مکے کو، اس مکے کی مسجد کو، اس کعبۃ اللہ کو اللہ نے برکت والا بنایا، 100,000 نماز پڑھتے ہیں تو 100,000 نمازیں پڑھنے کا ثواب، اللہ اکبر، کتنا بڑا اجر و ثواب ہے۔ اس لیے اللہ نے فرمایا وہ برکت والی، برکت والی مسجد ہے مسجد حرام۔ پھر فرمایا اس میں اللہ تعالیٰ فرمایا مقام ابراہیم ہے، واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى، مقام ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام نے کعبۃ اللہ کو بنایا، تعمیر کرتے وقت جس پتھر پر آپ کھڑے ہوئے تھے کعبۃ اللہ بنا رہے تھے، کون؟ ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام، کعبے کو بناتے وقت جس پتھر پر کھڑے ہو گئے تھے وہ مقام ابراہیم ہے۔ بناتے بناتے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیروں کے نشان، پیروں کے نشان کس پر؟ وہ پتھر پر آ گئے۔ آپ دیکھیں گے مقام ابراہیم کے پاس جا کر وہاں ابراہیم علیہ السلام کے 2 پیروں کے نشان ہیں، پیروں کے نشان، اور کعبۃ اللہ کو تعمیر کرتے کرتے جس پر، جس پتھر پر کھڑے تھے ابراہیم علیہ السلام، وہ پیروں کے نشان وہاں پر پڑی ہے۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا واتقدو من مقام ابراہیم مصلی، مقام ابراہیم کو 2 رکعت نماز پڑھو، وہاں جا کر نماز پڑھو، برکت ہی برکت کا ذریعہ ہے۔ تیسری بات، اللہ تعالیٰ برکت کیا رکھا ہے اس میں مسجد حرام میں؟ زمزم کا پانی، زمزم کا، 40 لاکھ حاجی جاتے ہیں، 30 لاکھ، 35 لاکھ حجاج اکرام جاتے ہیں، پیتے ہیں، اپنے احرام کے کپڑے کو بھگوتے ہیں، اوپر اپنے جسم پر پانی ڈال لیتے ہیں، اس کے بعد کئی طریقے سے پانی بھر بھر کے زمزم کا لاتے ہیں، لیکن وہ کیا کنواں ہے، کتنا برکت والا کنواں ہے کہ کبھی اس کا پانی ختم نہیں ہوتا، یہ معجزہ ہے۔ اللہ نے فرمایا ہم نے بڑی برکتیں عطا فرمائی ہیں، کہاں پر؟ مکہ مکرمہ میں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ کی برکت ہے۔ فرمایا ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون، کہ تم نہ ڈرو نہ گھبراؤ اور تم ہی سربلند رہو گے، بشرطے کہ تم ایمان والے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے جنگ احد کا ذکر فرمایا،
اور جنگ احد کا، اور اسی طریقے سے فرمایا کہ شہیدوں کا ذکر فرمایا کہ شہید اللہ کے پاس زندہ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو روزی عطا فرما رہا ہے. اللہ سے دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہم تمام کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے اللہ تو ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کے خطاؤں کو معاف فرما، نیک عمل کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تیرے بندے تراویح کی نماز پڑھنے کے بعد بھی اے اللہ صبر کے ساتھ اے اللہ تیرے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، تیرے قرآن کی تفسیر سننے کے لیے اطمینان کے ساتھ بیٹھے رہے. اے اللہ ان تمام کو اجر و ثواب عطا فرما، ان تمام کو دین و ایمان کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہماری خواتین جو اے پروردگارہ تراویح کی نماز کی پابندی کی اور تفسیر قرآن سننے کے لیے بیٹھی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے گود میں نیک اولاد عطا فرما. اے اللہ نیکی کی توفیق عطا فرما. اے رب العالمین ہم میں کوئی بیمار ہے تو شفا عطا فرما، ہم میں کوئی پریشان ہے اللہ اللہ ان کو پریشانی کو دور فرما، جو مصیبت زدہ ہے اللہ ان کی مصیبتوں کو دور فرما. اے اللہ جو بے اولاد ہیں اللہ ان کو اولاد کا تحفہ عطا فرما، اے اللہ ان کو اولاد سے مالا مال فرما. اے اللہ جو بے روزگار ہے، روزی کے لیے پریشان ہے، روزی کے لیے پریشان اور سرگردہ ہے، اللہ ان کی روزی میں برکتیں عطا فرما. اے پروردگار رب العالمین رمضان کے مبارک ایام ہے، اے اللہ دیکھتے دیکھتے تین روزے مکمل ہو گئے، اے اللہ گرمی کا موسم ہے، اے اللہ ہمیں صبر عطا فرما، اے اللہ ہمیں طاقت عطا فرما، اے اللہ ہمیں ہمت عطا فرما، اے اللہ ہمیں حوصلہ عطا فرما. ہماری دعائیں رمضان میں قبول فرما، ہماری عبادات قبول فرما، ہمارے ذکر و اذکار قبول فرما، ہماری تراویح کی نماز کو قبول فرما، ہمارے عبادات فرائض کو قبول فرما. اے رب العالمین افطار کے ٹائم کی دعاؤں کو قبول فرما، اے اللہ سحری کے ٹائم کی عبادتوں کو قبول فرما. اے رب العالمین ہم تمام کو نیک عمل کی توفیق عطا فرما، ہماری اولاد کو نیک بنا. اے اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما. اے اللہ کتنے گھروں میں نوجوان بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں، بالغ بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں، اللہ ان کا بہترین سر و سامان عطا فرما، اے اللہ ان کے اسباب عطا فرما. اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں. اے اللہ ہمیں باخلاق بنا، ہماری بچیوں کی زندگیوں کو اچھی بنا، ہماری بیٹیوں کی زندگیوں کو اے اللہ خوش نصیب والی زندگی عطا فرما، ہماری بچیوں کی زندگیوں کو کامیابی عطا فرما. ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین واجعل للمتقین اماما. اے پروردگارا اے رحم ارحم الراحمین ہم تمام کی دعاؤں کو سن لیں. اے رب العالمین جو قبروں میں جا کر سو چکے ہیں، جو گزشتہ رمضان تھے یہ رمضان نہیں ہے، اللہ سب کی قبروں کو روشن فرما، سب کی قبروں میں اے اللہ نور عطا فرما، اے اللہ نور کی توفیق عطا فرما. اے رب العالمین ہمارے چہروں پر نور عطا فرما، ہمارے دل میں نور عطا فرما، ہمارے ہاتھ پیر میں ایمان کا نور عطا فرما. اے اللہ صراط مستقیم پر چلنے والا بنا. اے اللہ شیطان ہمارا کھلا ہوا دشمن ہے، ہمارے دلوں میں وسوسے پیدا کرتا ہے، ہمارے دماغوں میں بری باتیں ڈالتا ہے، اے اللہ شیطان کے وسوسے سے بچا، شیطان کے جال سے بچا، حرام کاری سے بچا، زنا کاری سے بچا، سود خوری سے بچا، اے اللہ ہر قسم کی آفت و بلاؤں سے بچا. اے اللہ ہمارے والدین کو معاف فرما، ہمارے اساتذہ کو معاف فرما، ہمارے ماں باپ کو معاف فرما، ہمارے ماں باپ کو اے اللہ جو گزر چکے ہیں اللہ ان کو جنت نصیب فرما. اے پروردگارا نیکی کی توفیق عطا فرما، تیرے جنت کا اعلیٰ مقام عطا فرما. اے اللہ جہنم کے عذاب سے بچ جا بچا، جو جہنم سے بچ گیا، جو جنت میں داخل ہو گیا وہ کامیاب و کامران ہو گیا. اے اللہ قبر کے عذاب سے بچا، اے اللہ دجال کے فتنے سے بچا، اچھی موت نصیب فرما، بری موت سے بچا. موت آنے سے پہلے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی توفیق عطا فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمدللہ رب العالمین.